اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حالات کتنے خراب ہوں گے. عن ابی سید رضی متفق علیہ حدیث عن ابی سید قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مِّن قَبْلِكُمْ, تم ضرور اپنے پیش رو امتوں کے قدم بقدم چلو گے. شبرم بشبرن, بالش پر بلا بارش, زرا ان بزرا, ہاتھ کے برابر ہاتھ, حتی لو دخلو جہر زبن, یہاں تک کہ وہ گوہ کی بل, گوہ ایک جانور ہوتا ہے وہ کھڈا کرتا ہے, اس میں گھسے ہوں گے تو تم بھی گھس جاؤ گے. تو بنی اسرائیل جو غلط کام کیے سب کام امت کر رہی ہے. قبروں کی پرستش کی, ہم نے پر شروع کر دیا, دیکھے نہیں, مسجدوں کے اس پر سب لگے رہتے ہیں, دیکھے نہیں, پورے عرصوں کی مسجدوں میں لگا رہتے ہیں, کیا کر رہے ہیں تم لوگ, ذرا شرم تو آنا چاہیے تھا. عرص کیا ہے؟ قبر پرستی ہے. یہ تک تمہارے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, تمہاری عقل کتنی الٹی ہو گئی ہے. لو قلوب لا يفقهون بها, اللہ تعالیٰ کے فرما رہے ان کے دل ہیں وہ سمجھتے نہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ عرص کے بڑے بڑے اشتہارات, مسجدوں کو سنانا, مسجد والوں کو, تمہیں کیا کر رہے ہیں, یہاں آؤ کہتے ہو نا, وہ مسجد میں کیا ملتا تم نا, یہاں آؤ. لهم قلوب لقد زرانا لجہنم, کیا بول رہا ہے, بے شک ہم نے پیدا کیا ہے بہت سے جنوں اور انسانوں کو جہنم کے لیے, ہم نے پیدا کیا ہے, یعنی ہم نے پیدا تو کیا تھا, یہ اپنے اعمال کی وجہ سے جہنم کے مستحق بنے, کہ جہنم کے وجہ سے پیدا کرے اللہ تعالیٰ, ذرا سوچنے کی بات ہے. ہم نے پیدا کیا تھا ان کو کس کے واسطے, جنت کے لیے پیدا کیا تھا, یہ اعمال ایسے کیے جہنم کے اعمال کیے. لقد زرانا لجہنم کثیر من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون, دل بھی دیے, دل سے مراد عقل دیے, سمجھتے نہیں. ولهم عیون لا يبصرون بها, ان کی آنکھیں دیکھتے نہیں. ولهم آذان لا يسمعون بها, بھر کو مسجدوں کے ادھر ادھر سب پرساں, عرس کیا ہے بولو مجھے, قبر پرستی کا جو ہے کیا علامت ہے, عرس اللہ کے رسول کا ہوا کیا بولو مجھے, تمہیں پھر تمہارا کہیں کیا عرس میں ہے, بھلے تمہیں نہیں, چپ بلاتے جاتے ہیں, چپ بلاتے گا تو چپ پوجا بلاتے گا جاتے گئے تمہیں, کیا ہے کچھ اتنا بھی شعور نہیں ہے تم نا, لاتر کو ظالم سے ذرا تر جھکو بھی نہیں, فتمسکم النار, آگ تم کو چھوئے گی, کیا سمجھ لے بیٹھا تم لوگوں نے, نہیں چپ, ہمارے رشتے دار ہے تو کیا ہو جانا, کیا کر رہا ہے انہیں, صرف بت پرستی کا کام کر رہا ہے, بدعت کیا ہے, بدعت کو لوگ سنت کسی سمجھیں, بدعت شرک کی ضد ہے, معلوم ہے دین میں شرعی احکام دینا کس کا کام ہے, اللہ کا کام ہے, اللہ رسول کو بولے, تو انہیں نیا حکم نکال رہا ہے, تو انہیں کیا ہوا, انہیں اللہ بنا تھا, جو اللہ رسول بولے سو مانتا نہیں, ایک نیا حکم نکال رہا ہے, تو تعمیر حیات کے تعمیر نہیں کون سے تجلی کے ایڈیٹر تھے, انہوں نے لکھا تھا, صرف بدعت جو ہے سنت کی ضد نہیں بلکہ توحید کی ضد بھی ہے, بہت بڑا گناہ ہے, کیا سمجھ رکھا ہے, کل کیا بہت برا انجام آنے والا ہے ان کا, تم کو کون اختیار دیا, وہ چلو بولو, دین کے احکام کو تم جو ہے انوینٹ کر کے اندر گھسائے, یہ شرک ہے, یہ ذرا تھٹنے سے غور کرو اس کو, تمہارے لیے ہم نے آنکھیں دیں تم نے دیکھا نہیں, تمہارے کان دے تم نے سنا نہیں, اولائے کلا نام, تم جانوروں کی طرح ہو, بل ہم ازل, بلکہ اس سے بھی ازل ہو, اولائے کم الغافلون, یہ لوگ غفلت میں پڑے ہونا, وہ غفلت پڑے, دیکھو ہم نالک کیا کر رہے ہیں, ہمارا مزہ ہم نہ یہاں ہے, عرس سندل کر کو کھانے پینے میں ہے, چار لوگ پاؤں پڑیں گے, چار لوگ وہ کریں گے یہ کریں گے, اب ایک کا دیکھا تھا کہ دس جنے شروع ہو گئے, وہاں سے ایک کا دیکھا, دیکھیے میں نے کر رہا کرتا ہوں, بہت جنے کرنے لگے کام, کتنے افسوس کی بات ہے, اگر اس چیز وہاں کیوں نہیں ہو رہی ہے تو سوچو, تو لوگوں کا حال کتنا خراب ہو جائے گا.